بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا حبيب قلوبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون. محمد وآل محمد صلوات. بہت عظیم شان محفل ہے اور اتنا بڑا مجمع ہے، لیکن صلوات کی آواز بہت مغفرت کی رات ہے، برکت کی رات ہے، رحمت کی رات ہے. بہت عظیم رات ہے. اسدہ خان حضرات نے بھی آج کی اس رات کی طرف توجہ دلائی، مقررین نے بھی، میرے محترم جناب شیخ انور صاحب نے بھی اس کی طرف توجہ دلائی ہے. وقت کے دامن میں بھی گنجائش کی کمی ہے، اگرچہ صبح تک بیدار رہنا ہے، لیکن محفل کو ممکن ہے وہ جلد از جلد سمیٹ لیا جائے. مجھے احساس ہے آپ لوگ تھک بھی چکے ہیں، تقریباً دو تین گھنٹوں سے مسلسل آپ لوگ یہاں پہ جمع آئے. تھکے ہیں جی؟ تھکے تو نہیں ہیں؟ تو اس کا تھکے ہیں یا نہیں ہے اس کا پتہ چلے گا ناموں سے. نعرہ تکبیر، بیداری اور ہوشیاری کے رات ہے. ابھی نعرہ لگانے والا بھی سست ہے اور جواب دینے والا بھی سست ہے. اٹھے وہ اٹھے، اٹھ کے نعرہ دے دے. سب لوگ جو ہے دونوں ہاتھوں کو اوپر اٹھا کے چمن کلی کلی علی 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 علی، چمن کلی کلی علی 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 علی، نگر نگر کلی کلی علی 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 علی، تھوڑا تھکاوٹ ہے ابھی تک.
امام زمان کا